संजय मेरा नाम है, आप लोग संजय मुझे जी। मैं इसलिए आई हूँ कि मुझे आंटी ने बुलाया और मैं बहुत शॉर्ट नोटिस पे आई हूँ। और माइक्रोफोन हाँ जी, मैं इस्तेमाल नहीं हो रहा है, आ रही है जी। दोनों बात अब आवाज़ आ रही है? हाँ जी, थोड़ा सा मैं एंगल ऑन ही सही नहीं करती है। हूँ। अच्छा ऑन है, ऑन है, ऑन है। एक मिनट मुझे दें। अब ठीक है, मुझे कैमरे का भी साथ देखना है। हाँ, तो अब आवाज आ गई। मैं इसमें मैं बात करना चाहती हूँ आज़ादी राय के बारे में, जो कि एक ह्यूमन राइट है, और आज़ादी सहाफ़त के बारे में पाकिस्तान के हवाले से, और ज़्यादा नॉर्वे पे मेरा फोकस है, हम लोगों पे जो यहाँ रहते हैं। मैं ये बात करना आप लोग सुन सकते हैं मुझे माइक्रोफोन के बगैर? मेरा ख्याल है मैं काफ़ी ऊंची बोलती हूँ। क्या बोलना मैं पड़ेगा? ऊंचा बोलूँगी, बिल्कुल। चलिए ठीक है, जैसे आपको इजी लगे। मैं बहुत ऊंची बोलती हूँ और मैं बहुत तेज़ भी बोलती हूँ, तो मुझे अक्सर डांट पड़ती होती है। तो अगर मैं बहुत ज़्यादा तेज़ बोलने लग पड़ूँ तो कह दीजिएगा। और ये एक वर्कशॉप है, ये कि आप लोग मेरे साथ साथ अपना सवाल करें और अपने तलबा की मेलिंगेस दें, अपने जवाब दें। हम साथ साथ करेंगे ताकि बोर मत हो। मैं बिल्कुल बोर नहीं करूँगी आपको। मैं बात करना चाहती हूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में और डायलेमास और सॉल्यूशन। और मेरा फोकस, जैसे कि मैंने कहा, वो नॉर्वेजियन पाकिस्तानीज़ पर है कि यहाँ पर जो हमें प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसके हवाले से। सब कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज के बारे में मैं बात करना चाहती हूँ। यहाँ पे जो स्कैंडिनेवियन या यूरोपियन कंट्रीज़ में हम रहते हैं, हमें फ़ायदा है कि हमारे पास बहुत हद तक आज़ादी राय है पाकिस्तान से अगर हम कंपेयर करें। जैसे कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों को सुनने में आता है कि सहाफ़ियों को अच्छा किया जाता है, उनको हरासा किया जाता है। यहाँ पर इस तरह के मसाइल कम होते हैं। इसके बावजूद यहाँ पर कुछ मसाइल हैं, और जिसमें जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है वो ख़ुद एक बैरियर बन जाता है। वो उसके हवाले से मैं बात करना चाहती हूँ। ये थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक है। सबसे पहले मैं कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज़ के बारे में बात करूँगी। आप सबको पता होगा कि साजिशी थ्योरीज़ क्या होती हैं। यानी कि जब कोरोना आया था तो हमें कई बातें सुनने को मिली कि भाई ये फैलाने की साजिश है, कोरोना कुछ नहीं होता। मेरी एक दोस्त ने मुझे मैसेज किया पाकिस्तान से कि एक जापानी रिसर्च है जिससे ये कहते हैं कि अगर आप गर्म पानी पी लें तो कोरोना का बैक्टीरिया फ़ौरन मर जाता है। मैंने उसको फ़ौरन मैसेज लिखा, मैंने कहा कोरोना वायरस है, बैक्टीरिया नहीं है, और ये मैदे पे नहीं हमला करता, फेफड़ों पे करता है। तो इस तरह के जो मैसेजेस और ऐसी चीज़ें हम फॉरवर्ड करते रहते हैं देखे बगैर, सोचे समझे बगैर। उनसे जमहूरियत का नुकसान हो सकता है, और जो आज़ादी राय है उसका नुकसान हो सकता है। और ये जो कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज़ हैं, ये जब कोई पैंडेमिक आता है, कुछ बड़ी चीज़ होती है, तो एकदम से ये एक्सप्लोड कर देते हैं। और ये मुझे लगा कि अब ये नया फिनोमेना है, क्योंकि सोशल मीडिया है आजकल, और इसकी वजह से कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज़ जल्दी फैलती हैं। असल में ऐसा नहीं है। सबसे पहले मैंने जब रिसर्च किया तो मुझे पता चला 1918 में जब अमेरिका में आया था स्पेनिश इन्फ्लुएंज़ा, तब ये बात हुई थी कि जो हैं जर्मन बोट्स पे स्मिते करते हैं हमें लोग आके, और जो एस्पिरिन दवाई है जर्मन कंपनी बेयर की, उसने ये स्मिते फैलाया है, उसने ये स्पेनिश इन्फ्लुएंज़ा फैलाया है। इसी तरह 1630 में जब आया था इटली में आया था वो चूहों वाली बीमारी, उसको मुझे नाम नहीं याद, तो कहते हैं तो टाउन जब आया था तो ये बात बहुत फैल गई थी कि कुछ मसाज करने वाले हैं, उनके सामान है मसाज, उसकी वजह से ये फैल गया। और आप लोग को बहुत हैरत होगी, मुझे खुद बहुत हैरत हुई थी, 1860 में ओस्लो में हुई थी कुछ मुजाहरे हुए थे कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज़ की बेस पर। तो जो दाग ज़्यादा है, हमारा दाग ज़्यादा, उसने तब स्कूल से कहा था कि स्कूल को कि आप कॉन्स्पिरेशन थ्योरीज़ के ख़िलाफ़ काम करें और बच्चों को सिखाएं कि किस तरह सही इन्फॉर्मेशन को गलत इन्फॉर्मेशन से अलहदा करना है। ये 1860 की बात है। मैंने पढ़ा तो मुझे बड़ी हैरत हुई। मैंने कहा 1860 में और 2022 में और 20 में तो कोई इतना फ़र्क ही नहीं है। कहने का मेरा मतलब ये है कि जो इन्फॉर्मेशन आपको मिले वो आप पहले उसकी तस्दीक करें, फिर उसको आगे भेजें। ये तो हमारे रिलीजन में भी है कि तस्दीक किए बगैर इन्फॉर्मेशन आगे नहीं भेजनी चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए कि हम जिम्मेदारी से बात करें और ठीक बात करें। उसके बारे में बात करूँगी मुतनाज़िर टॉपिक्स के बारे में, कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स। मैं अक्सर लिखती रहती हूँ अखबारों में कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स के बारे में। तो तस्वीर मेरी आती रहती है, लेकिन मैं आपको इनसाइड स्टोरी बताऊँगी कि तस्वीर के पीछे जो नज़र नहीं आता कि ये काफ़ी मुश्किल काम है, क्योंकि आप जब कुछ लिखते हो तो आपको हर तरफ से डांट पड़ती है।
اور جب آپ کو ہر طرف سے ڈانٹ پڑتی ہے تو آپ کو سمجھ آتا ہے کہ نہیں بات تو میں نے صحیح کی ہوگی کیونکہ ایک تو ریسزم ہے وہ بہت ملتا ہے. ہمارے جو اپنے لوگ ہیں دیسی لوگ وہ بڑا ناراض ہوتے ہیں. یہ جب میں نے آرٹیکل لکھا تھا عزت پہ کی بیس کلچر پہ ریسرچ میں تو مجھے کچھ نویجنس نے لکھا اور کہا کہ یہ لفظ عزت تو ہمارے ووکیبلری میں ہی نہیں ہے. ایرے کا جو لفظ ہے یہ تو نورویجنس کے پاس ہے ہی نہیں, تو آپ لوگوں کا مسئلہ ہے, آپ لے کر آئے ہیں. یہ ایک طرف تھا. اور دوسری طرف جو مجھے پاکستانیوں سے اور بڑی ڈانٹ پڑی کہ آپ اسلام کے خلاف ہیں اور آپ اسلام سے آزادی چاہتی ہیں. تو اس سے یہ تو ایک میری ایگزامپل ہے. جواد راجہ جو ہیں عابد راجہ کے بھانجے ہیں, انہوں نے بھی اپنی کتاب لکھی ہے اسی ٹاپک پر. ان کو کافی پذیرائی ملی ہے لیکن یہ ساری فیملی کتابیں لکھ رہی یہی بات ہے نا, تو کافی ان کو پذیرائی لیکن ہمارے لوگوں نے کم ذرا سپورٹ کیا ہے. یعنی ہمارے لوگ ذرا زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں. کچھ میں یہ بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ مختلف جو گروپس ہیں ہمارے ہاں ان غیر ملکیوں کے, جو باقی ہیں غیر ملکیوں کے ملک, وہ اپنے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں. ہمارے جو گروپ کے لوگ ہیں وہ اپنے لوگوں کو ذرا کم سپورٹ کرتے ہیں. ایک کام کرتے ہی نہیں چھوٹی کی نہیں کریں جیسے کتنے لوگ آئے ہیں, یعنی یہی ہوتا ہے نا کہ اپنی چیز کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور کتاب بہت کم نے پڑھی ہوگی, میں نے پوری پڑھ لی ہے, میں پڑھ کے بات کرتی ہوں, بہت کم نے پڑھی ہوگی, لیکن لوگ بس مطلب کرٹیسائز کریں, جیسے میں کہتی ہوں اکثر کہ اختلاف کریں مگر تمیز سے, یا احتجاج کریں مگر پیار سے, اچھے سے بات کریں. یہ انہوں نے جو عابد راجہ کی جو آخری بک ہے وہ کافی متنازع ہے, میں نے پڑھی ہے, اور کچھ باتوں میں میں اختلاف کرتی ہوں, کچھ باتوں میں میں ان سے اتفاق کرتی ہوں. اس پہ میں نے ایک آرٹیکل لکھ دیا. وہ جو برا حال ہوا پھر وہ بس پھر نہ پوچھیں. وہ میں نے کہا کہ ہائی یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ میں نے بس یہ لکھ دیا کہ عابد راجہ نے غلط نہیں کہا, اس پہ بھی بڑی ڈانٹ پڑ گئی. میں نے کہا یہ بھی کہنا مشکل ہے, لیکن خیر یہ دیٹس دا پارٹ آف دا گیم, یہ تو چلتا ہے. سب سے پہلے میں نے اپنا آرٹیکل لکھا تھا ہولوکاسٹ پہ, وہ بڑی مشکل سے وہ چھپا. وہ ایڈیٹر بیمار ہو گئے, پھر وہ چھٹی پہ چلے گئے, پھر میں نے کہا ہائی یہ کب آئے گا, وہ چھپ گیا. تو اگلی سلائڈ کریں. تو وہ یہ میں بتانا چاہتی ہوں اس سے ہوتا کیا ہے. یہ دیکھیں چٹانوں کے بیچ میں جو رستہ ہے نا, یہ ہے روم ٹو بریتھ. یہ بات کرنے کا جو یہ روم ہے یہ کم سے کم ہوتا جاتا ہے. یہ یہاں سے پڑھی ہے آپ کو نارویجنس سے ڈانٹ, میجورٹی سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کون ہے, اپنا کلچر لے کے آ گئے ہیں, مسلمان تو ہیں ہی ایسے. یہاں سے ہمیں ڈانٹ پڑی ہے اپنے دیسی لوگوں سے, اور بڑی صحیح سے ڈانٹ پڑتی ہے. اور یہ جو اپنی پرسنل لائف کا ایکسپیرینس شیئر کرنا, جیسے جواد راجہ نے کیا یا جیسے تھوڑا بہت میں نے اپنے آرٹیکل میں کیا, وہ مشکل کام ہے. وہ سوچیے اگر خدا نخواستہ کسی کے گھر ڈاکہ پڑے اور وہ میڈیا میں جا کے بتائے کہ یہ چیز چوری ہوئی, ہم میں سے کوئی بھی نہیں سکتا, کیونکہ یہ مشکل ہے. اپنی پرسنل لائف شیئر کرنا, اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرنا, اس سے بھی آپ کو بہت ڈانٹ پڑتی ہے, لیکن یہ پرسنلی بھی ایک مشکل چیز ہے. تو یہ دیکھیں یہ چٹانوں کے بیچ میں جہاں میں کھڑی ہوں, یہ اتنا سا یقین کریں بس اتنا سا ہی روم ہوتا ہے. تو یہ میں پاکستانیوں سے, اپنے لوگوں سے یہ بات میں کرنا چاہتی ہوں کہ کوشش کریں اس روم کو کھلا کرنے کی, بڑا کرنے کی, سپورٹ کرنے کی, اور ضرور کریں اعتراض لیکن تمیز سے بات کریں, اچھے سے. اس کا جو ہے ایفیکٹ ہے ڈیموکریسی پہ, بہت ڈائریکٹ کنیکشن ہے. آزادی رائے کا یا آزادی صحافت کا ڈیموکریسی سے بہت اسٹرانگ کنیکشن ہے, بیک بون ہے ڈیموکریسی کی. یہ دیکھیں جب یہ ہم آواز نہیں آنے دیں گے بیچ میں تو وہ ڈیموکریسی کا رستہ رک جاتا ہے. یہ تصویر میں نے خود لی ہے, میں جنگل میں بہت جاتی ہوں, یہ جنگل یہ میری خود کی پکچر ہے. تو یہ بالکل ایسے جیسے رستہ اب یہ رک گیا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم ڈیموکریسی کو پنپنے دیں, مختلف آوازوں کو ہم سنیں, برداشت کریں, نہ کریں قبول, لیکن پھر بھی ان کو کہنے دیں. کیونکہ بات پھر یہ وہی چلی جائے گی جہاں سے شروع ہوئی تھی. جب میں نے بات شروع کی تھی تو میں نے کہا تھا کہ پاکستان میں صحافی کا پیچھا کیا جاتا ہے, ان کو تنگ کیا جاتا ہے اور وہ گھبراتے ہیں. تو اگر میں کئی ینگ پولیٹیشینس کو جانتی ہوں, اور انفارچونیٹلی انکل ایگری کریں گے, خواتین کو ذرا زیادہ ڈانٹ پڑتی ہے میڈیا میں, زیادہ مشکل ہے مائنورٹی ایکسپوئن نہ ہونا. تو آپ پہلے مائنورٹی سے ہیں, پھر آپ عورت ہیں, اور پھر آپ ذرا مشکل ٹاپکس پہ لکھ رہے ہیں, تو وہ جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے, وہ مطلب بلکہ زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. تو سپورٹ کرنی چاہیے. میں خود ہوں لیفٹ ونگ سے, اور رائٹ ونگ کے میں ینگسٹرس کو جانتی ہوں, میں ان کو بہت سپورٹ کرتی ہوں. میرے اگر میں کبھی دیکھوں کسی رائٹ ونگ کے ینگسٹر نے, اور اسپیشلی خاتون نے, بچی نے کوئی آرٹیکل لکھا ہے
اور میں اس سے پولیٹیکلی بہت ڈس ایگری کرتی ہوں مگر میں پھر بھی اس کو شیئر کر دیتی ہوں اور میں لکھتی ہوں کہ بھائی کتنا اچھا لکھا تاکہ جو ینگسٹرز ہیں ان کی آواز آئے, مائنورٹیز جو ہم ہیں ہماری آواز آئے, کیونکہ یہ ایک ڈیموکریٹک پرابلم ہو جاتا ہے اگر ہم ریپرزینٹ نہیں ہوتے میڈیا میں اور پولیٹکس میں. تو یہی میں ان پہ کہنا چاہتی ہوں. عطا انصاری صاحب آئے, مجھے بڑا ان سے ملنے کا تھا, ان سے میں ملنا چاہتی تھی. ان کی کتاب میں نے پڑھی ہے جو انہوں نے لکھی ہے ابھی بلاسفیمک لاء پہ, بہت اچھی انہوں نے کتاب لکھی ہے. وہ بھی یہی, ان کا آرٹیکل بھی میں نے پڑھا تھا, وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ ینگسٹرز لکھیں اور ہم ان کو سپورٹ کریں, کیونکہ ہم پاکستان میں تو نہیں ہیں, تو ایسا نہیں ہے کہ مجھے کوئی تھریٹس آتے ہیں اور اتنا برا میرا حال نہیں ہے جیسے پاکستان کے صحافیوں کا ہوتا ہے, لیکن جو آزادی رائے ہے اس کو اور وہ جو بریتھنگ روم میں نے دکھایا تھا اس کو کوشش کریں کہ ہم بڑا ہی کریں, یعنی اجازت دیں ڈس ایگری کرنے کی لوگوں کو اور اپنا اوپینین دیں. تھینک یو. ہاں جی بیٹا. میرا ٹاپک ہے, بڑی خوشی ہوئی کہ آپ پاکستان سے آئی ہیں, ادھر فریش چہرہ ہے, تو آپ کو تو پھر اگر آپ پاکستان کے اوپر جو ہیومن رائٹس ہو رہا ہے اگر آپ لکھیں گے تو آپ کو زیادہ ڈانٹ پھٹے گی. تو اس چیلنج کو میرا دل ہے کہ ہم مل کے ان نارویجنوں کو بتائیں کہ it actually happens human rights abuse daily now with women and children. So I think you should write about it. Because I've been in the parliament several times. میں بار بار جاتی ہوں, شہباز گل کو بھی لے کے گئے, لیکن جتنا ہم لکھیں گے اتنا ہی اویئرنیس ان کو بھی پتہ چلے گا, کیونکہ یہ انہی ٹاپکس کے بارے میں پورا ناروے از لائک بیس اس پہ ہی بنا ہوا ہے ہیومن رائٹس. تو پاکستان میں ہو رہا ہے تو ان کو آپ ہماری ہیلپ کریں گے لکھنے میں. بالکل بالکل ضرور آئے گا, ہم کانٹیکٹ رکھیں گے, بات کریں گے. بالکل جیسے بتا رہی جس چیز پہ ہمیں ڈانٹ پٹنے چاہیے, مجھے لگتا ہے ہمیں اتنا ہی اس کو اوپر کرنا چاہیے کہ ایکچولی ہیپنس. جیسے عطا انصاری کی میں تبھی کتاب کا ذکر کری تھی, وہ جیسی آئی پہلے تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اتنی اچھی انہوں نے کتاب اور اتنے متنازع پہ میں جو حیرت ہوئی وہ لکھ کیسے پائے. اور وہ میں نے اس سے وہ کتاب پڑھی اور میں ان سے ملنے کی بڑی خواہاں تھی, وہ کچھ طبیعت ان کی ناساز ہو گئی تو وہ آ نہیں پائے, ان میں آنا تھا انشاءاللہ پھر کبھی, لیکن کتاب کو پڑھنی چاہیے. میں نے اسی وقت شیئر کر دی تھی اور میں نے کئی لوگوں کو پڑھنے کا کہا. کیونکہ ایکچولی نارویجن پولیٹیشین اینڈ نارویجن میڈیا اینڈ دا ویسٹ ورلڈ کافی نیگیٹو حد تک پاکستان کو پورٹری کر رہا ہے. تو جو عمران خان ہے وہ اسی بیس پہ اسی چیزوں کو لے کے جا رہے تھے, اسی طرح پاکستان کو ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہے جس طرح وہ ناروے ہے, اور وہ ہر وقت مثال دیتے ہیں. میری ایجوکیشن بھی اسی بیس پہ ہے, اس لیے میں نے اس لیے آئی ایم ویری برننگ فار دس کہ ہمیں اویئرنیس پھیلانی چاہیے, آگے لے کے جانا چاہیے. اور بڑا اچھا ایک پوائنٹ میں نے لکھا ہوا تھا اور میں کہنا بھول گئی, یہی میں کہنا چاہتی تھی. بشرا انصاری پہلے بہت نالا رہتی تھیں, اب خیر ان کو عادت ہو گئی ہے. جو بشرا انصاری کو سب جانتے ہیں پاکستان میں, بڑا کچھ لوگ لکھتے ہوتے تھے ان کے, ابھی بھی لکھتے ہیں سیلیبریٹیز پہ, پتہ کیا بوڑھی گھوڑی لال لگام, بیچاری کو ان کو عادت ہو گئی ہے. پہلے بڑا نالا رہتی تھی سیلیبریٹیز کو اس طرح ہراسمنٹ کرنا اور اس طرح کی چیزیں کرنا. ہم اگر یہاں پر جیسا کہ انہوں نے بالکل کہا اچھے ملکوں میں رہتے ہیں, ہم ایک اچھی اگزامپل سیٹ کریں گے, آرگومنٹ کریں گے اور ذاتیات پہ بات نہیں کریں گے, ٹاپک پہ بات کریں گے, اور یہ ایک اچھا کلچر ہم فروغ دیں گے ہم ڈبیٹ کا, تو یہ چیز ہمارے ملکوں میں بھی جائے گی. پھر ہم یہ چیز جا کے اپنے ملکوں میں بھی لوگوں کو کہیں گے کہ جب میں سمر ویکیشن میں پاکستان جاؤں اور میں دیکھوں گے کسی میرے کزن نے کچھ ایسا لکھا, میں کہوں گی کہ یار یہ تم کیا کر رہے ہو, تو بڑی ترقی ہو گئی ہے, تو ایتھکس ہیں, اور یہ اچھی ایگزامپل ہے. ہمیں یہاں اچھی ڈبیٹس کا کلچر سیٹ اپ کرنا چاہیے تاکہ وہ اگلے ہمارے کنٹریز میں بھی جائے, اور جیسا کہ میں نے کہا ایک اچھی ایگزامپل ہے. ہاں جی ہاں جی. یہ جو آپ نے بتایا کہ ایرے کا لفظ نہیں ہے نارویجن میں, یہ مجھے کمنٹ آیا تھا جب میں نے اپنا دوسری سائڈ پہ کرنا. میں نے بھی انور کو ریڈیو پہ سنا تھا کہ ایرے نہیں ہمارے, جنگیں کیوں کرتے ہیں, یا پھر یہ نہیں دوسری سائڈ تھی نمبر 2 پیچھے جا سکتا ہوں. نمبر 2 سائڈ. ہاں جی میں آپ کو دکھاتی ہوں. جب میں نے یہ آرٹیکل لکھا تھا, یہ نیا ہی ہے میرا خیال ہے 20, ہاں جی میں نے اگست میں لکھا تھا, تو یہ پرانا نہیں ہے. یہ آرٹیکل کافی مشہور ہوا تھا, تو اس پر مجھے کمنٹ آیا تھا اور مجھے میسنجر پہ بھی لوگوں نے لکھا تھا کہ یہ لفظ ایرے نورویجین ووکیبلری میں نہیں ہے اور یہ آپ لوگ ہی لے کر آئے ہیں.
फिर जब वो कहते हैं वोरे डियर इसका थविंगे på andre Kina också इसका थविंगे på यही तो कॉन्फ्लिक्ट है वियतनाम में क्या हुआ था उसमें 55,000 अमेरिकन सोल्जर मरे थे अपने कानिबालिज्म उसको कह रहे हैं आप फिर 91 में क्या हुआ सदाम के खिलाफ क्योंकि अमेरिका मकरूज था अरबों का उसको उन्होंने बेबाक करने के लिए जंग की पहले उसको कहा कि तुम बेशक अपना ले लो सूबा वे जो कुवैत है जब उसने ले लिया तो उस पर अटैक कर दिया ये लफ्ज़ उसको जो कहेंगे वोरे वर्डियर वी लिखेगी इन थुम में बाइडन ने कहा वी लिखेगी इन थुम में बाइडन का मुल्क तो खुद रेड इंडियन का मुल्क है बिल्कुल सही है नहीं मैंने इसका जवाब उनको ये दिया था कि जो नॉर्वेजियंस के कुछ क्रिश्चियन कम्युनिटीज़ हैं सारी नहीं कुछ क्रिश्चियन कम्युनिटीज़ में बहुत स्ट्रॉन्ग नेगेटिव सोशल कंट्रोल है बल्कि वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो मुसलमानों के हाँ नहीं होता तो वो इसके जवाब में मैंने ये कहा था और फिर मैंने ये जैसे आप कह रहे हैं मैंने यही बात की थी कि जब मसाइल पे बात करें तो हम सबको चाहिए कि हम एक यकजा खड़े होके जुल्म के खिलाफ हों एक दूसरे के खिलाफ ना हो कि तुम्हारे घर में ये होता है तुम्हारे घर में ये होता है तो ये मैंने कहा था और ये जैसे आप कह रहे हैं अच्छी बात है आपकी वेलफेयर स्टेट के बारे में इमरान खान ने कहा स्कैंडिनेविया की मिसाल दी अच्छी बात वेलफेयर स्टेट पाकिस्तान बन सकता है लेकिन वहाँ सिविल भी मसले हैं मिलिट्री के भी मसले हैं दोनों एक दूसरे को मिस यूज करते हैं इसलिए वो ब्लैक एक दूसरे को क्या कहते हैं उत्प्रेसिंग कह लें ब्लैक मेल इसलिए मसले हल नहीं होते बिल्कुल सही बात है डिबेट का अच्छा अगर हम कल्चर यहाँ पैदा करेंगे तो वो वहाँ पे भी जाएगा स्मितते होगा जिसे कहते हैं वहाँ पे भी फैल जाएगा अक्सर मैं देखती हूँ हमारे अच्छे हैं ये जो सपोर्टर हैं किसी एक पार्टी के उनके मैं पेजेस पे देखती हूँ लोगों ने इतनी अजीब अजीब बातें लिखी होती हैं कि मुझे अफसोस होता है मैं कहती हूँ कि 50 साल हमारे लोगों को यहाँ हो गए हैं रहते हुए और बातों से मैं एग्री करती हूँ मैं पार्टी का नाम नहीं लूँगी लेकिन मैं सपोर्ट करूँ बेशक किसी पार्टी को पाकिस्तान में पर्सनली लेकिन मैं वो जो अक्सर वो पढ़ती हूँ लफ्ज़ और वो बातें और वो तो मैं हैरान होती हूँ कहती हूँ ये मुझे तो यहाँ सिर्फ 10 साल हुए हैं जो लोग यहाँ 50 साल से हैं नस्ल दर नस्ल अब इस तरह के अल्फाज वो इस्तेमाल करें तो ये बुरी बात है हमें चाहिए कि हम तहजीब सीखें और अच्छी चीज़ें सीखें और वो फिर अपने मुल्क में अप्लाई करें आप पार्टी का नाम लिया आप फ्रीडम ऑफ स्पीच पे बात कर रही हैं नहीं मेरा मकसद ये है कि मेरा मकसद समझ गए आप सारे कि डिबेट का जो कल्चर है अच्छी चीज़ है वो हम सीख के अपने मुल्क में लेके जाएंगे ज़रूर तब्दील है यकीन करें मैं ही गिरें Jag har lite kommentarer. Alle de som blir populære, den familien du setter eksempel. Alle de der har jo trakassert sin egen familie, sitt eget kultur, sitt eget religion. Og det er jo en måte å bli populær på. Det er mange andre arenaer, det er mange andre ting man kan skrive på og kjøre en debatt på dette her. Men hvorfor er noen av disse folka har snakket om alle de urettferdigheter som skjer, som er forskjellsbehandling i samfunnet? Nei. Det er det eneste topic de har. Det er liksom trakassere sine egne og bli populære. Så de har jo fokus på én ting. Og jeg håper og tror, jeg håper veldig at noen nye som kommer til å skrive det i fremtiden, de skriver noe positivt. De skriver noe ting som kan samle oss, ikke få splitte oss. Så det er veldig viktig. इनका मसला क्या है इनका मसला ये है कि कौन सी चीज़ बिकती है ये सिर्फ बेचना चाहते हैं कैश करवाना चाहते हैं अगर नॉर्वेजियनों को यस नहीं करेंगे तो फिर आपको कोई और दूसरी ये भी बात है कि जब ये बच्चे लिख रहे होते हैं ना अपनी फैमिली के बारे में तो अगर ज़ाती तौर पे जानती हूँ इनमें से काफ़ी जो बुकें लिखते हैं उनके ज़ाती तौर पे मेरे तल्लुकात हैं तो जब उनसे बड़ों से बात करो तो वो जो तकलीफ अपनी ज़ाहिर करते हैं वो तो कभी नहीं सरेआम आती दोनों लोगों को एक दूसरे से प्रॉब्लम होते हैं मगर एक बाहर आके उछालता है दूसरा बंदा घर में रो रहा होता है कि ये देखो मेरे बारे में झूठ बोल रहा है तो ये बड़ी मुझे तकलीफ होती है इस बात से कि या तो फिर दूसरे को भी लेके आओ एक दफ़ा मैंने बोला था मुझे नॉर्वेजियन ने कहा कि आओ तुम भी टीवी पे आओ आके तुम्हें जो पर्सनल चीज़ें आती हैं तुम आके टीवी पे उसको चैलेंज करो मैं कि नहीं क्योंकि मैं अगर चैलेंज करूंगी तो एक झगड़ा पूरे किसी घर को बदनामी मिलेगी और मेरे सीक्रेट्स हैं उनके जो सीक्रेट मेरे पास है वो एक मानत है मैं ये नहीं कर सकती मैं सिर्फ आपको शनरत बता सकती हूँ कि जो भी बुकें जिनमें लिखी हूँ उनमें से कुछ को मैं पर्सनली जानती हूँ और उसमें से काफ़ी सारा झूठ भी है अल्लाह माफ़ करे
वो बेचते हैं, ये इन्होंने सही कहा कि वो बेचते हैं, बिकता है, तो या तो फिर माँ बाप को भी लेके आए कि ये आपके बेटे ने आपके बारे में लिखी है, ये बच्चे ने लिखी है, ये हस्बैंड के बारे में लिखी है, तो वो भी आके अपने बयान दें, फिर उस बात को सच माने। एक बंदे की एक तरफ से सुनते हैं, दूसरे की नहीं सुनते। बस वो स्पीक करते हैं जो उनको चाहिए होता है। मेरे बस ये कि मैंने भी आबिद आज़म की किताब पढ़ी है और उसकी बीवी की किताब पढ़ी है, और मैं समझती हूँ कि उनको ना मैं उनसे एग्री नहीं करती जो उन्होंने लिखा। कोई बातें सही हैं, कोई बातें जो है वो उन पे मैं क्या शर्मा की आने दी, लेकिन बात यह है कि जो आबिद आज़म की जनरेशन है वो 70s में आई थी, ठीक है ना। उनकी जनरेशन जो हमारे से बहुत अलग है। तो जो आजकल के पाकिस्तानी हैं, जो सेकंड थर्ड जनरेशन है, उनके लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि वो नॉर्वेजियन हो या पाकिस्तानी हो, वो दोनों चीज़ में बैलेंस कर लेंगे। लेकिन जो आबिद आज़म की जनरेशन है उनके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट था कि हम जो हैं इनसे ग्रह रहे हों, असिमिलेट रहे हों, ताकि हमारी इज़्ज़त नॉर्वे में बढ़े। तो उनकी जो जर्नी है वो हमारे से बहुत अलग है। तो अगर हम उनको समझने की कोशिश करिए, मतलब ये नहीं कि हम उनसे अग्री करें जो आप कह रही हैं, हम उनको फिर भी समझ सकते हैं कि वो उनके ओपिनियंस कहाँ से आ रही हैं। और काफ़ी एग्जांपल्स हैं जो जहाँ पे नज़र आ रहा है कि शायद वो पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं या अपनी पॉलिटिक्स को आगे दिखाने के लिए कर रहे हैं। लेकिन बात यह है कि अगर आबिद आज़म लिख सकता है तो फिर हम भी लिख सकते हैं, अगर हम उससे डिसएग्री करते हैं। लेकिन हम लिखते नहीं हैं क्योंकि हमारे अंदर इतना जोश नहीं है जितना उनके अंदर है। तो हमें भी लिखना चाहिए कि ठीक है, हम नहीं मानते जो वो लिख रहा है, तो हमें दूसरी साइड लिखनी चाहिए। Og det også en ting det norske samfunnet liker veldig godt å vise at det et problem med det muslimske samfunnet. तो जब मैं खुद लिखती थी Drammens Tidende में, तो उनको ये चीज़ अच्छी लगती थी कि मैं क्रिटिसाइज़ कर रही हूँ इस्लाम को, लेकिन मैं इस्लाम को क्रिटिसाइज़ नहीं करती थी। मैं अपने पाकिस्तानी जो माहौल है, कल्चर, उसको मैं करती थी। तो एट द एंड मैंने फिर लिखना छोड़ दिया क्योंकि मुझे नज़र आ रहा था कि जो नॉर्वेजियन सोसाइटी वो सिर्फ एक बात समझती है। लेकिन det er heller ikke bra कि आप छोड़ दो लिखना। तो कहीं से आपको मोटिवेशन लानी चाहिए, और इस टाइम पर बारीकी से रहे कि वो क्यों लिख रहा है, किस लिए लिख रहा है, फिर हम दोबारा ज़ात पे जा रहे हैं कि वो ऐसे क्यों कर रहा है, वो ऐसे क्यों नहीं कर रहा। हमें कौन से सिंथेरे करेगा। मसाले लिखी लिखती कि हमारा भी कोई लिखे भी। मैं एक चीज़ ऐड करूँगी। एक दफ़ा NRK ने देखी तश्तरियों के बारे में फिल्म बनाने की, तो उन्होंने मुझे अप्रोच किया कि आपकी फैमिली के साथ बनाएंगे। तो एक जो राइटर है इनका, जिसके गाने हम स्कूल में बच्चे गाते हैं, वो था उसने उसका लिखा था सारा, क्या कहते हैं उसको, हाँ स्क्रिप्ट उसने लिखा था। तो उसने, मेरी 2 बेटियां लंदन में पढ़ती थी, तो उसने लिखा कि 2 बेटियां जो हैं वो घर में नहीं रहती, वो घर से बाहर रहती हैं। तो जब उसने मुझे पढ़ने के लिए भेजा, मैंने उसको पढ़ा, तो मैंने कहा मैंने उसको फ़ोन किया, मैंने कहा ये स्क्रिप्ट में तुमने ये क्यों लिखा कि 2 बेटियां घर से बाहर रहती हैं, तुमने ये क्यों नहीं लिखा कि वो स्टडीज़ के लिए इंग्लैंड में है। तो फिर वो जल्दी से नूरस्त्रान में रहता था, साइकिल करता हुआ आया हमारे घर। तो लेकिन फिर भी मेरे कहने पे भी उसने उसको पूरी तरह से सही नहीं लिखा। उसने थोड़ा ठीक किया उसको, लेकिन पूरा नहीं लिखा। उनको बड़ी सख्त तकलीफ होती है, हम गैर मुल्कियों को, स्पेशली मुसलमानों को देखें कि इनकी बेटियां भी पढ़ने के लिए बाहर जाती हैं, और ये बस ऐसी पिक्चर मारे करते हैं ना, बिल्डे मारे करते हैं मुसलमानों के लिए, और इनको वो चीज़ें नहीं अच्छी लगती जो हमारे लोग बच्चे अचीव करते हैं अच्छी चीज़ें। इनको बस वो चाहिए इस्लाम को बदनाम करने के लिए मटीरियल। मेरा ख्याल मर्द हज़रात की भी सुन लेते हैं, ये भी हैं और वो भी नाराज़ हो जाएंगे, कहेंगे कि ख़वातीन ने हमें माइक नहीं दिया। ये भी हैं, 3 हैं। हाँ जी, चलें सर आप। फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है सिर्फ ख़वातीन के लिए है। देखा, मुझे पता था। सर आप बैठते हैं। आप कुछ कहना चाहते हैं? मैं थोड़ा सा उठ के इसलिए कह रहा हूँ कि मैं कुछ मशवरा देना चाहूँगा। सबसे पहले तो बेटा आप माशाल्लाह बड़ी एक्टिवली इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं और एफर्ट शर्तन, और ये खौफ नहीं होना। लेकिन एक चीज़ है, पहली बात है कि आपने अपने आप को इमिग्रेंट नहीं कहना, आप नॉर्वेजियन पाकिस्तानी हैं। और आपने बार बार, मेरे अपने बेटों से कई बार हुआ, मेरा बड़ा बेटा है बहुत ओपनली लिख लेता है, कहता है पापा सी वद विल वी बड़ी एक एक्सेप्टेड। मैंने कहा जब तुम खुद ये कह रहे हो कि वी बड़ीर एक एक्सेप्टेड, तो तुम दूसरों को क्या पैगाम दोगे? शुरुआत में है जो आ रही कि पाकिस्तान है, कोई नेगेटिव नहीं है,
لیکن پیدا یہاں ہوا ہے, یہاں بارنے حاگے میں گیا ہے, یا دم اسکول میں گیا ہے, ویدرے گونے میں گیا, وہ کالر ڈودائی پاکستان ہے. دوسری بات میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ بدقسمتی یہ ہے, شاید کہیں دوسرے معاشروں میں بھی ہو, ہمارے یہاں یہ ایک رواج اور رسم چل پڑی ہے. اب یہاں بات بھی ہوئی کہ آپ اپنے مذہب کو, آپ اپنے کلچر کو گالی دیں, آپ کو اس طرح کھول کے وہ ویلکم کریں. اس کو ہم نے کس طرح ٹیکل کرنا ہے؟ میں نے اپنی پارٹی چھوڑی 2003 میں. یہاں بات کی تھی باسط بھائی نے, کیا کہتے ہیں, یہاں یہ شادیاں کزن میرج پہ پابندی لگانی چاہ رہی تھی پارٹی نے, ہماری لیبر پارٹی تھی, میں نے چھوڑ دیا. میرا آرگومنٹ یہ تھا کہ ہم سوشل ڈیموکریٹ ہیں, سوشل ڈیموکریٹ پابندیاں لگاتا رہے گا. میں کہا میری بیوی میری کزن نہیں ہے, میرا پاکستان میں بھائی ہے, اس کی بیگم ہماری کزن نہیں, میری سسٹر ہے, اس کا خاوند ہمارا کزن نہیں ہے. بھائی وہاں بھی یہ ہو رہا ہے, وائی. خیر یہ دوسری طرف بحث چل رہی. میں مشورہ یہ دوں گا کہ جو ابھی بھی جو 2-4 رائے آئی ہیں, اور یہ شانزے بیٹی نے مجھے پوچھا بھی تھا کہ بھی لیبر پارٹی میں ہے, میں کسی پارٹی میں نہیں ہوں یہاں بھی. آپ یہ گروپ جو اپنے خیالات کا جو ہے نا اس میں گروپ بنائیں. ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, یہ اس طرح کے کنٹروورشل ٹاپکس ہیں نا, میں کھل کے بات کرتا ہوں. میں عبد الرجا کے والد کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں, اس بندے نے بڑی خدمت کی ہے ورلڈ اسلامک مشن کو کھڑا کرنے میں. انہوں نے جس نے بھی کی ہے اپنے فری ٹائم میں سے کیا ہے نا جی. انہوں نے ایک سب سے پہلی مسجد تعمیر کروا لی. ان کا بیٹا یہ نکلا ہے, انہوں نے ایک بار جواب دیا تھا کہ اس کو میں نے پالا ہے بھائی, اس میں میرے گھر میں بڑا ہوا. لیکن چکر یہ ہے کہ وہ یہاں کو کھانا انسانوں میں آ جاتا ہے, وہ شہرت حاصل کرنے کے لیے, پارٹی کو خوش کرنے کے لیے, اب ایسے بنانے کے لیے کتابیں لکھ رہے ہیں. ان کا کرنا تو نہیں چاہیے ڈیموکریسی میں, ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. ان پر کوئی کمنٹ نہ کریں. جب آپ ان پہ کمنٹ نہیں کریں گے تو کم از کم, اب جس طرح یہ کئی ہمارے آ گئے ہیں اپنے آپ کو بڑا پروگریسو سمجھتے ہیں جی ہم تو اسلام سے ہی باہر جا رہے ہیں. او بھائی جاؤ جدھر جانا تم نے, مگر کیوں آپ نے ٹی وی پہ آ کے بتانا کہ میں اسلام سے باہر. تم کتنے بڑے فلاسفر ہو, تم نے کتنی ڈبیٹس کی ہیں کہ تم نے مطلب ہے نہ آپ کے پاس نالج ہے. دیکھیں شاید میں غلط بات کر رہا ہوں, آپ کی اگر گھر میں پرورش غلط ہو گئی ہے, آپ کا اگر باپ الکوہولکر تھا, وہ اولاد پہ اس پر نیگیٹو اثر کیا ہے, وہ ایک طرف معاشرے کو کہہ رہی ہے, دوسری طرف اپنی ماں کو کہہ کے چلی گئی وہ دنیا سے کہ میری ماں اور میری ماں کی جو برابر کی عورتیں وہ گائیں ہیں. میں نام نہیں لوں گا جن کو پتہ لگ گیا میں کیا بات کر رہا ہوں. اور پھر وہ آپ اس کو روح سے کر رہے ہیں. بیسٹ یہ ہے کہ ان لوگوں آپ آپس میں بات کریں, لیکن ساتھ کے ساتھ ان لوگوں کا ایکچولی ان پہ کمنٹ کرنا ہی میرے خیال میں گناہ ہے. جتنی کتابیں آپ کو ملیں گی ہمارے غیر ملکیوں کی, جہاں آپ کو کوئی غیر ملکی ملے گا, یہ انفارچونیٹلی ناروے جو معاشرہ ہے وہ پولیٹسٹ بھی ابھی اتنا بالغ نہیں ہوا ہے کہ وہ آپ کو ایز اٹ از آپ کو ویلکم کرے. وہ اس کو فوراً ویلکم کرے گا جو 2 قدم ان کی طرف جائے گا, وہ اس کو 10 قدم کھینچیں گے. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ لوگ اس پہ نا آپ لکھتی جائیں جو آپ کر رہی ہیں نا, لیکن آپ کنسنٹریٹ پر نون آنت, یعنی ان کے معاشرے کی کوئی چیز ہے. اب دیکھنا یہ کتنا کم وقت بدقسمتی ہے ہم مسلمانوں کے لیے. تو یہ جو کنٹروورشل ایشو ہوموفیلی کا ہے ہمارے قرآن پاک میں منع ہے. آپ اس کو ٹی وی پہ جا کے کس طرح ڈیبیٹ کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ جب آپ کو منع ہی کر دیا گیا ہے کہ آپ نے یہ ایکسیپٹیبل چیز نہیں ہے. حضرت لوط علیہ السلام کی پوری قوم کی تاریخ ہے, قوم ڈوب گئی کیونکہ یہ ملک جو ہے ہمارے جو ہیں وہ اپنا اسلام لے آئے ہوئے ہیں, یہاں والے مذہب سے واقف نہیں ہے, تو ان کے ساتھ آپ ڈپینڈ نہیں کر سکتے. بہتر ہے کہ ان کو کیا جائے. لیکن اپنوں میں جو 2-4 یہاں باتیں ہوئی ہیں نا بیٹا شان سے, آپ کی جو ایج ہے, آپ جس طرح جو آپ سوچیں, اپنے سوچ کے لوگ اکٹھے کریں, ان کے ساتھ نارویجن آپ کو ملیں گے. یا نارویجن ایسے بھی ہیں, میرا دوست ہے استاد سکری طرح بینٹ بول, وہ شراب نہیں پیتا. ہم لوگ کیا کہتے ہیں یہ کوئی 80s کی بات ہے, وہ میں فروست رہتا تھا تو وہ فروست پر وہ اس کے گھر گیا تو اس کی سامبور تھی, تو مجھے کہتی ہے یہ پاگل ہے, اور حالانکہ بہت
اس کا باپ جو تھا لارڈ میئر تھا اس کا. میں نے کہا کیا ہوا ہے؟ اچھا ان دنوں میں ایک رواج تھا یہاں کہ کرسمس کے دوران نا آپ کو وسکی وائن کی بوتلیں تحفے میں دی جاتی تھیں. بعد میں انہوں نے اس کو بند کر دیا. کہتی ہے کہ یہ ایسا پاگل ہے, اس کو بوتلیں ملی ہیں کیا کہتے ہیں تحفے میں, اس نے وہ ٹوائلٹ میں پھینک دی. تو اس کو بتاؤ. میں نے اسے پوچھا مجھے کیوں کہہ رہی ہو بھائی کہ میں اس کو بتاؤں؟ وہ ٹھیک کر رہا ہے. وہ سے بولا کہتا ہے پاگل میں نہیں ہوں, پاگل تم ہو. میں مسلمان تو نہیں ہوں نا کہ میں شراب نہیں پیتا, مجھے کسی نے منع تو نہیں, لیکن میں شراب اس لیے نہیں پیتا کہ نقصان دہ ہے. ایک چیز نقصان دہ تو میں دوسرے کو کیوں دے دوں؟ تو اس لیے ایسی چیزیں آپ کو ڈھونڈنی ہے. ان لوگوں کے ساتھ متھا نہ لگائیں, آپ ٹائم ضائع کریں گے. اور ہمارے یہ لوگ جو ہیں انفارچونیٹلی ہو سکتا ہے میں بالکل غلط ہوں, وہ جو بیچ میں آپ اپنی اور اہمیت بڑھانے کے لیے نا بات کو آگے بڑھا دیتے ہیں. تو اس سے سوری میں ٹھیک ہے.